الحمد لله الذي على وقهر وعز واقتدر، لا محيد عنه ولا مفر، اطلع فستر، رحم فغفر، دعي فأجاب، لطيف بالعباد. والصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فضيلة مآب، علماء كرام، سامعين مكرم، اللہ عز الجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، اس کا بے پناہ احسان ہے جس نے ہمارے لیے ہادی و مرشد کائنات کی سب سے اعلیٰ اور ارفع اور اسما ہستی کو بنا کے بھیجا. اس ہستی کی صحبت اختیار کرنے والوں کو اللہ عز الجلال نے قیامت کی دیواروں تک نمونہ اور آئیڈیل بنایا. جن اصول و ضوابط کی روشنی میں ان کی تربیت کی گئی، ان میں سے ایک اصول یہ تھا کہ اللہ عز و جلال کے اس فیصلے کو وہ تسلیم کریں کہ اللہ عز و جلال جس جگہ کو چاہی فضیلت سے نواز دیں. اگر بیت اللہ میں ایک نماز پڑھنے والا ہے، دنیا کی کسی خطے میں 55 سال 6 مہینے نماز پڑھنے والے سے افضل اجر ملے گا تو بیت اللہ میں پڑھنے والے. اللہ جس کو چاہے فضیلت سے نوازے، وہ کسی انسان کو فضیلت سے نوازے جیسے انبیاء اور رسل صحابہ کو نوازا، کسی مکان کو فضیلت سے نوازے جیسے بیت اللہ، مسجد نبوی اور مسجد اقصی کو نوازا، کسی زمان کو فضیلت سے نوازے 83 سال 4 مہینے کی عبادت ایک طرف اور لیلۃ القدر کی رات کی عبادت ایک طرف. مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمان و مکان کی فضیلت سے آگاہ کیا، اور پھر اس وقت سے لے کر آج تک شیطان کوشش کرتا آیا، شیطان کے چیلوں نے، ان فکری گماشتوں نے جہاں ان فضیلت کو مٹانے کی کوشش کی، وہاں مسلمان جو ان فضیلتوں کو ماننے والے تھے ان کا خون بہانے کی بھی کوشش کی. جس کی تازہ مثال مسجد اقصی کے اس ظلم کو ہر شخص دیکھ رہا ہے، جس پر میں 5 گزارشیں آپ سے کرنا چاہوں گا. اس مؤقر ہاؤس کے ذریعے امت اسلامیہ تک یہ 5 پیغام جانے چاہیے. ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ سب سے پہلے مسجد اقصی کی عظمت کو اجاگر کرے، اس کی اہمیت کو بیان کرے. یہ وہ جگہ ہے جس کی طرف ابتداء اسلام میں مسلمانوں نے 16 یا 17 ماہ تک منہ کر کے نماز پڑھی. یہ وہ جگہ ہے اللہ عز و جلال نے روئے زمین پر بیت اللہ کی بات دوسری مسجد یہ بنائی تھی. یہ وہ جگہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ یہ وہ جگہ ہے صفوت بلاد اللہ، اللہ عز و جلال کی پسندیدہ جگہ ہے. یہ انبیاء کرام کا مسکن، مبعث، مہاجر ہے. یہ وہ جگہ ہے جس کے بارے میں سلیمان علیہ السلام نے دعا کی تھی، میرے اللہ میری دعا یہ ہے کہ مجھے وہ حکومت عطا فرما، میرے بعد کسی کو نہ ملے، اور جو اس جگہ پہ آ جائے جب نماز پڑھ کے فارغ ہو، الا خرج من ذنوبہ کیومی ولدت امہ، وہاں سے نماز پڑھنے والا جب گھر واپس آئے تو اس طرح واپس جائے جیسے آج ہی اس کی ماں نے جنا. اس جگہ کی عظمت کو اجاگر کرنے کے بعد دوسری ذمہ داری یہ ہے، آج وقت وہ آ گیا ہے، الولا والبرا کو سمجھیے، سمجھائیے اولادوں کو، اب
شاگردوں کو رشتہ داروں کو پڑوسیوں کو یہ بات سمجھائیے. قرآن نے اس بات کو بیان کیا ہے لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم. یہودی اور عیسائی تمہارے دوست نہیں ہے. روئے زمین پہ سب سے بڑا دشمن مسلمانوں کا یہودی ہے. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا. ان کو دشمن سمجھو جن اولادوں کو تم بھجواتے ہو جو پاکستان میں لینڈ کرتے وقت اسی مغرب کے فضائل بیان کرتے ہیں. روک لو وقت ہے. ان کو بتاؤ تمہاری محبتیں مسلمانوں کے لیے ہونی چاہیے یہودیوں کے لیے نہیں ہونی چاہیے. اور ان کو بتاؤ یہ مسجد اقصی کا مسئلہ سیاسی نہیں ہے. یہ ایمان اور کفر کی لڑائی ہے اعتقاد کی لڑائی ہے. اور وہی کہو کہ سلطان عبدالحمید ثانی نے کہا تھا اس ظالم کے سامنے جس کے بعد اسے نیست و نابود کیا اس نے واللہ انی لا استطیع ان اتخلى عن شبر واحد من ارض فلسطین. اللہ کی قسم ایک بلشت بھی میں فلسطین سے واپس نہیں ہٹ سکتا. لئنها ليست ملك يميني بل ملك للأمة الإسلامية. یہ سرزمین میری نہیں ہے یہ امت کی میراث ہے. امت اسلامیہ کی میراث کے ساتھ یہ انبیاء کا مسکن رہا ہے. تیسری ذمہ داری یہ ہے ہر مسلمان کی اگر اس کے دل میں ایمان ہے تو فلسطینیوں کے ساتھ تعاون اور ان کے ساتھ محبت کا اظہار کرے. مثل المؤمنین فی توادیہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسحر والحمى. ایک مسلمان کی محبت آپس میں عاطفت اس کی شفقت ایسے ہونی چاہیے جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہے پورا جسم بیمار ہوتا ہے بخار میں مبتلا ہوتا ہے. آج امت اسلامیہ اگر بیدار نہیں ہوگی تو کب ہوگی؟ دشمن نے تو اعلان کیا کہ دیکھو ہمارے جھنڈے میں دو نیلے رنگ ہیں یہ نیل اور فرات تک پہنچنے والے ہیں. آج مسلمانوں کی ذمہ داری ہے ان کے لیے دعا بھی کریں ان کے لیے مالی جہاد کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر جاہد المشرکین بأموالكم وألسنتكم وأنفسكم. کسی کو یہ طاقت حاصل ہے اور میں کہوں گا امت اسلامیہ کے سربراہان کو تمہاری ذمہ داری ہے ان کے قدم کے ساتھ قدم ملاؤ. مال والوں سے کہوں گا اس حدیث کی روشنی میں اپنا مال پیش کرو. من مات ولم یغز ولم یحدث به نفس مات علی شعبۃ من نفاق. جس حالت میں مرتا ہے نہ جہاد کرتا ہے نہ اس کی سوچ رکھتا ہے. اگر موت اس حالت میں ہے یہ نفاق کی موت ہوگی. اور آخری بات کر کے میں بات کو ختم کرنا چاہوں گا. امت کو یہ ذمہ داری سمجھنی چاہیے اگر آپ جسم سے جہاد نہیں کر سکتے وہاں نہیں پہنچ سکتے مال بھی جھوائیے مگر نہ اعلامی جہاد کیجئے. پوری دنیا کو بتائیے یہ غدار ہیں یہ انبیاء کی یہودی قاتل ہیں یہ خائن ہیں یہ عہد و میثاق کی پرواہ نہیں کرنے والے رب کے ساتھ مذاق بے ادبی کرنے والے ہیں. اور اللہ عز و جل نے ان پر پھٹکار ڈالی ہے. اس لیے اعلامی جہاد میں ضرور حصہ لیجئے بلکہ عالمی فورمز کے اوپر اس بات کو دو ٹوک الفاظ میں پیش کیجئے. اور اس موقر ہاؤس سے میں کہوں گا سب مل کے اس بات کا عہد کیجئے کہ ہم ملت اسلامیہ بھی ایک ہے جس طرح الکفر ملت واحدہ ہے کفر اکٹھا ہے مسلمان بھی اکٹھے ہیں اور یہ ایک جماعت بن کے ایک مٹھی بن کے مقابلے کے لیے تیار ہیں. اس کے لیے دو کام ضروری ہیں. میں قیادت سے کہوں گا اس ذمہ داری کو فوراً باندھتے ہوئے اتحاد کی فضاؤں کو برقرار رکھا جائے قائم رکھا جائے
رب کے رسول نے چار خوشخبریاں دی تھی، ید اللہ علی الجماعہ، مسلمان متحد ہو جائے اللہ کی نصرت بھی آئے گی، البرکت مع الجماعہ، برکتوں کا نزول بھی ہوگا، الجماعۃ رحمہ، رحمتوں کی برکہ بھی برسے گی. ومن اراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة، اگر جنت کے بالا خانے چاہیے تو پھر بھی اکٹھے ہو جاؤ. یہ موکر ہاؤس کس قدر خوشی کی بات ہے کہ سب مسلمان اکٹھے ہیں. ہمارے اگر رب ایک ہے، رسول ہمارا ایک ہے، قرآن بھی ایک ہے، بیت اللہ بھی ایک ہے، ہمارے مقاصد و اہداف بھی امت کی بلندی کے لیے ایک ہونے چاہیے. میں آپ سے کہوں گا اپنے آپ کو تیار کرو، اٹھو اور اس امت کو بلند کرنے کے لیے، بھولا ہوا سبق سکھانے کے لیے تیار ہو، اور امت اسلامیہ پہ جو قرض اور فرض ہے اس کو اتارنے کے لیے یہ بات کہتے ہوئے میدانوں میں آؤ. اصول و ضوابط کی روشنی میں، قیادت کی سرپرستی میں اپنی راہوں سے کانٹے ہٹاتے ہوئے اور زوروں کے گنچے کھلاتے ہوئے، اپنے جسموں پہ گاؤں سجاتے ہوئے، معجزے جرتوں کے دکھاتے ہوئے، ولولوں کے علاؤ جلاتے ہوئے، اپنے سینے پہ گولیاں کھاتے ہوئے، ہر قدم فاتحانہ بڑھاتے ہوئے، آج اس امت کے قرض اور فرض کو ادا کرو. اللہ کا یہ وعدہ ہے، لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَالرُّسُلِ، اس کا کوئی نہیں بدل سکتا. اعتماد کیجئے، اللہ پہ بھروسہ کیجئے، توکل کیجئے، جس طرح حاجر علیہ السلام نے کیا. جب ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کے جانے لگے، کہا اللہ نے حکم دیا ہے، فَأَشَارَ بِرَأْسِهِ أَيْ نَعَمْ، تو اس وقت حاجر علیہ السلام نے کہا تھا، اِذَن لَا يُدَيِّعُنِي، اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر وہ مجھے ضائع نہیں کرے گا. عَلَيْكُمْ بِالْجِهَادِ فَإِنَّهُ بَابٌ مِّنْ أَبْوَابِ الْجَنَّةِ يُذْهِبُ اللَّهُ بِهِ الْهَمَّ وَالْغَمَّ، یہ فکر، یہ غم، یہ رونا دھونا، یہ ختم ہوگا تب جب اللہ کے رسول کے مشن کو اختیار کیا جائے گا، جہاد کے علم کو بلند کرے گی امت اسلامیہ، اللہ کے وعدے بھی سچے ہوں گے. اللہ عز و جلال ہمیں ان باتوں کو سمجھ کر تیار ہونے اور تیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں خود غرض نہیں، میرے آنسوں کو پرکھ کے دیکھ، فکر چمن ہے مجھ کو، غم آشیاں نہیں.